जी नाजरीन, वेलकम बैक टू द शो। आप लोग देख रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराते सुबह। मुझे उम्मीद है आपने हमारा पहला सेगमेंट एंजॉय किया होगा। बहुत मजे का आज सेगमेंट था और बहुत मजेदार केक जो है वो हमारे शेफ वहीद ने आज हमारे लिए बनाया। और इसी के साथ साथ दूसरे सेगमेंट का बाकायदा आगाज करते हैं नाजरीन। मुझे आजकल ये लगता है कि सेल्फ डिफेंस बहुत ज्यादा जरूरी है। पहले मैं ये सोचती थी खवातीन के लिए सेल्फ डिफेंस का आना बहुत ज्यादा जरूरी है, लेकिन अब मर्द हजरात को भी सेल्फ डिफेंस आना जरूरी हो गया है। और आप सबको एक होना चाहिए कि आपके ऊपर अल्लाह ना करे कोई ऐसा वक्त आता है या कोई ऐसी चीज आप देख लेते हैं अचानक से तो आपके हवास भागता हो जाते हैं। उन सब चीजों को कंट्रोल किस तरह करते हैं, सेल्फ डिफेंस किस तरह कर सकते हैं, हम आज आपको बताएंगे। अपने शो में हमने मदऊ किया है मास्टर मोहम्मद शहबाज को। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाए खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। सर जैसे कि मैंने अपने इंट्रो में बताया कि सेल्फ डिफेंस जो है वो बहुत ज्यादा जरूरी है, हर किसी को आना चाहिए। तो जरा इस बारे में बताइए, लेकिन उससे पहले जो है अपने बारे में हमें थोड़ा सा बताइए। मेरा नाम मास्टर मोहम्मद शहबाज है। मैं इंटरनेशनल ब्लैक बेल्ट हूँ, 5th Dan कुकीवान कोरिया से रजिस्टर्ड हूँ। और इसके अलावा मैंने लॉट ऑफ इंटरनेशनल मेडल्स होल्डर हूँ। 4 टाइम 2 टाइम मैंने इंडिया को बीट किया है 2014 में और 2017 में। ठीक है। इसके अलावा जो है नेशनल काफ़ी मेडल्स हैं मेरे पास और लॉट ऑफ स्टूडेंट्स हैं अल्हम्दुलिल्लाह। शाहीन ताइक्वांडो एकेडमी फिटनेस जी मेरी एकेडमी का नाम है, जहाँ पे बच्चे ताइक्वांडो को और जिटक्वांडो को और जूडो वगैरह सीख रहे होते हैं और सेल्फ डिफेंस की प्रैक्टिस कर रहे होते हैं। ओके। तो ये छोटा सा इंट्रो है। इसके अलावा मैं नेशनल इंटरनेशनल रेफरी हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह जो है मुख्तलिफ स्टूडेंट्स को रेडी कर रहा होता हूँ कंपटीशन के हवाले से। ठीक है। तो यहाँ पे सेल्फ डिफेंस जो है हर किसी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, वो भले वो किड्स हों और वुमेन हो या मेल हों, सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और हमें सीखना चाहिए क्योंकि हम बहुत सारी चीज़ें ऐसी मिस कर जाते हैं जो हमारे लिए बहुत सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं। बिल्कुल। अगर हम नेगेटिव रोल को प्ले ना करें, हम पॉजिटिव की तरफ आ जाएं तो हमारी हेल्थ भी बहुत अच्छी हो जाती है। बिल्कुल ऐसे ही तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है। बहुत ज़रूरी है। अच्छा, ये आपकी अपनी एकेडमी के बारे में बताइए। कराची में कहाँ वाक़ है, कौन से एरिया में वाक़ है, ताकि लोग जो राब्ता करना चाहते हैं वो राब्ता करें, क्योंकि बच्चों का जो आपने बताया बच्चों के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये एक मतलब ऐसी चीज़ है कि आपको आना चाहिए, क्योंकि हमारा ब्रेन जो है ना वो काम करना छोड़ देता है। जब ऐसा कुछ होता है, खुदा न खास्ता कोई आके आपको एकदम से हिट कर देता है या कोई किसी चीज़ के लिए स्नैचिंग के लिए अगर कोई आता है तो आप ये देखें ना, हमारा दिमाग एकदम से काम करना छोड़ देता है। तो सेल्फ डिफेंस में क्या हमें दिमाग को एक्टिव रखना भी सिखाते हैं? बिल्कुल ऐसा ही है। पहले मैं सवाल का जवाब दे दूं कि मेरी एकेडमी जो है नॉर्थ कराची में बफर जोन में गुलशन में मौजूद है और जैसे कि MS फिटनेस जोन के अंदर भी मौजूद है, 3G में भी मौजूद है, मेडिशा फाउंडेशन एकेडमी में भी मौजूद है। तो मुख्तलिफ कराची में मुख्तलिफ जगहों पे काम करने का मकसद सिर्फ इतना है मेरा और मेरी टीम का कि हम सही तरीके से जो हुनर है, जो आर्ट है, वो हम तरीके से पहुंचा सकें। मार्शल आर्ट्स बेसिकली एक स्कूल है जहाँ पे बहुत सारे इवेंट्स करवाए जाते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल ताइक्वांडो, किक बॉक्सिंग, जूडो, जिजुस्टो, विजोरियो, शितोकान काई, विंग चुन, कंग फू, ये सारी चीज़ें मार्शल आर्ट्स के अंदर काउंट होती हैं। तो उसको हम एक स्कूल कहते हैं, मार्शल आर्ट्स स्कूल। तो लोगों को अवेयरनेस पहुंचनी चाहिए और इस प्रोग्राम के ज़रिए अवेयरनेस भी पहुंचेगी। और सेल्फ डिफेंस के हवाले से बिल्कुल आपने सही बात कही है, माइंड का इस्तेमाल बहुत ज़रूरी है। फिजिकली फिट होना चाहिए इंसान को और मेंटली बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होना चाहिए और फोकस बहुत स्ट्रांग है। क्योंकि आप जब फिजिकली स्ट्रांग होंगे, मेंटली स्ट्रांग होंगे तो आपका फोकस एवरेज जो है रेंज वो आपको बहुत ज़्यादा बिल्ड होगा कि आपको पता रहेगा कि वो कितने स्पीड से सामने से अटैक करने वाला है और आपको कितने स्पीड से उससे बचना है और अटैक करना और मूव हो जाना है। बिल्कुल ठीक है। आपने अपनी टेक्निक्स को अपने माइंड में लेकर आना है। फॉर एग्जांपल आपको टेक्निक का पता ही नहीं है और वो अटैक कर रहा है और आप बच रहे हैं और उसी बचने में आपको नुकसान हुआ और आप नीचे गिर गए और आपके ऊपर और ज़्यादा अटैक करने लग गए, तो आपको कैसे बचना है? तो ये सारी चीज़ें हम अपनी एकेडमी में बता रहे होते हैं, बच्चों को समझा रहे होते हैं, छोटे बच्चों को समझा रहे होते हैं कि किस तरीके से करते हैं। इसी तरीके से गर्ल्स को, वुमेन्स आती हैं, फैमिली पूरी फैमिली एकेडमी में ट्रेनिंग करने आती हैं, तो हमें उनको अवेयरनेस देते हैं कि आपको अपने बच्चों को कैसे बचाना है और बड़ों को कैसे बचना है। इसी तरीके से मेल के साथ कोई हादसा हो जाता है तो उसको किस तरीके से हमें टैकल करना है। तो जब तक हम फिजिकली स्ट्रांग नहीं होंगे, मेंटली अप्रोच नहीं कर सकते अपने आप को। जब मेंटली अप्रोच करेंगे तो हमारा नर्वस सिस्टम खुद कहेगा कि अपनी आई को पावर बढ़ाओ, अपनी सोच बढ़ाओ, अपनी आंखों की रिदम को बढ़ाओ कि किस तरीके से रेंज को देखना है, आपने आगे किस तरीके से बढ़ना है। अब इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। सेल्फ डिफेंस को हम बहुत सारे रुख से देख सकते हैं। अगर कोई भी एक स्टाइल आपको आता है, जैसे कि मुझे ताइक्वांडो आता है, मुझे जिटक्वांडो आता है, जूडो आता है, तो आप उनकी टेक्निक्स से हेल्प ले सकते हैं।
اگر مجھے کچھ بھی نہیں آتا تو پھر میں سیلف ڈیفense کی پیور کورس کروں, لیکن وہ کروں جہاں کوئی اچھا سکھا رہا ہوں, ٹائم ضائع نہ کریں, کیونکہ سکھانے والے تو بہت سارے ہیں, سیکھنے والے کو نہیں پتا میں کیا سیکھنے جا رہا ہوں. ایگزیکٹلی. اب وہ غلط سکھائے یا اچھا سکھائے اس کی تربیت کا نہیں پتا. تو یہ بہت امپورٹنٹ رکھتا ہے کہ انسان اپنے بارے میں بہت ساری چیزیں جان لے کہ میں جس چیز کے پروگرام کے لیے اٹیمپٹ کرنے جا رہا ہوں اس کے بارے میں ہے کیا, اس کو مجھے کس طریقے سے کرنا چاہیے. تو یہ ساری چیزیں ہم سکھا رہے ہوتے ہیں. اچھا, ایج میٹر کرتی ہے؟ مطلب کوئی اگر بڑھاپے میں ان کو لگتا ہے کہ بھائی اب میں آفٹر 50 کی اگر بات کریں کہ مجھے اب جو ہے وہ سیلف ڈیفense سیکھنا ہے, تو وہ سیکھ سکتے ہیں, آپ لوگ سکھا دیں گے؟ زبردست, آپ نے بڑی اچھی بات کہہ دی. میرے پاس آئے تھے 2017 میں, 2017 میں آئے تھے 68 ایئرز اولڈ. نیو یارک سے آئے تھے وہ, 6 منتھ کے لیے آئے تھے اور انہوں نے ٹریننگ کی میرے پاس. تو ان سے چلا نہیں جاتا تھا, تو یعنی کہ مطلب کہ پاؤں پورا پراپر نہیں رکھتے تھے اور پاؤں کھول کے چلتے تھے اس طریقے سے. تو مجھے کہا انہوں نے لاٹھی سکھا دیں, یہ کر دیں. میں نے بولا کیا ضرورت ہے آپ کو سیکھنے کی اس ایج میں, آپ آرام کریں, فٹنس کر لیں, کارڈیو کر لیں آپ, فٹنس یوگا کر لیں میرے پاس. تو انہوں نے کہا نہیں, مجھے وہاں پہ بہت ضروری ہے کیونکہ وہاں پہ ڈیفینس کرنا پڑتا ہے ایز اے مسلم, ہمیں بہت ساری چیزوں میں ہرڈلز آتی ہیں. تو وہ جب موومنٹ کرتے تھے تو کبھی آرمز میں درد ہو رہا ہے, کبھی پلیک میں درد ہو رہا ہے, تو اس طریقے سے وہ ٹریننگ کریں. اور یوٹیوب میں ویڈیوز بھی ڈلی ہوئی ہیں ان کی, شاہین تیکوانڈو اکیڈمی کے چینل پہ, تو اس میں بھی ویڈیوز بھی موجود ہیں آفیشیلی, یعنی کہ جتنی باتیں میں بتا رہا ہوں وہ ساری چیزیں آفیشیلی موجود ہیں. تو کر سکتے ہیں. میرے پاس جتنے بھی انکوائریز آتی ہے, کچھ بھی ہوتا ہے, تو میں یہی کہتا ہوں کہ 3 سال سے لے کر کسی بھی ایج میں آ جائیں, بٹ آپ کے اندر ٹیلنٹ یہ ہونا چاہیے کہ مجھے سیکھنا ہے. اگر آپ یہ پیشنس کے ساتھ آ رہے ہیں تو آپ لرن کو مکمل کر لیں گے, اور اگر آپ نہیں آ رہے تو پھر آپ کو کچھ بھی نہیں ہو سکتا. آپ کا مائنڈ بالکل نہیں بن سکے گا. آپ کچھ وقت کے لیے تو ٹیچر کے ساتھ رہیں گے, لیکن اس کے بعد بولیں گے نہیں نہیں نہیں. اوکے, کتنے ٹائم میں بندہ سیکھ سکتا ہے؟ ٹائم اپروکس اگر صرف بیسکلی سیلف ڈیفenس کو سیکھنے آ رہے ہیں تو 6 منتھ 1 ایئر, اور اس کے ساتھ اور زیادہ گروم کرنا چاہتے ہیں اور نئی ٹیکنکس ایڈوانس ٹریننگ سیکھنا چاہ رہے ہیں تو پھر ایکسپینڈ کرنا پڑے گا. جتنا ٹائم ڈیوریشن لگائیں گے اتنے ہی ایکسپرٹ ہوتے رہیں گے. بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو کہ فار ایگزامپل ہاتھ ملاتے ہیں, سافٹ کارنر کے ساتھ ملاتے ہیں, کوئی ہارٹ کے ساتھ ملا رہا ہوتا ہے, کوئی ایسا ہوتا ہے کہ وہ کلائی کو مضبوطی سے پکڑ لیتا ہے. اب اس کو چھڑانا کیسے؟ اب اس کے اندر ٹیکنیک ہے. اگر کسی نے کلائی پکڑ لی ہے, اب آپ چھڑائیں گے کیسے؟ ڈیپینڈ کرتا ہے سامنے والے نے جو پکڑا ہے اس کے ہاتھ میں وائبریشن تو نہیں سٹارٹ ہو گئی, اس طریقے سے ہل تو نہیں رہا, اس کے ہلنے سے ہم نے فائدہ لینا ہے. اسی لیے میں نے آپ کو پہلی بات یہ بتا دی تھی کہ پہلے آپ نے اپنا ویژن بنانا ہے کہ مجھے بچنا کیسے, تو اسی ٹیکنیک پہ آپ نے کرنا ہے. اسی کے ساتھ پریشر پوائنٹ بھی استعمال کر سکتے ہیں آپ. پریشر پوائنٹس کا آپ کے بہت سارے ٹرکس ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, آپ کے بہت سارے پوائنٹس ہیں, بہت سارے پوائنٹس ہیں جس کو آپ یوٹیلائز کر سکتے ہیں, لیکن ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کتنا ٹائم لگاتے ہیں. اب مجھے اس فیلڈ میں 1998 سے ہوں میں, اور میرے 23 سال مکمل ہو چکے ہیں. 10 جنوری کو میرے 24 سال مکمل ہو جائیں گے مارشل آرٹس کے اندر, الحمدللہ آپ لوگوں کی دعا سے. اسی طرح میں نے اکیڈمی بنائی تھی 2005 میں, 2005 میں, اور 18 سال مکمل ہو جائیں گے 10 جنوری کا. ماشاءاللہ. اپنی اکیڈمی کے بارے میں ہمیں بتائیے. مارشل آرٹس بھی سکھاتے ہیں آپ لوگ, فٹنس بھی سکھاتے ہیں, تو سب سے زیادہ کیا سمجھتے ہیں آج کل کا جو ہمارا معاشرہ ہے؟ ہم لوگ ویسے ہی بہت ڈپریس ہیں, ہم لوگ پتہ نہیں کن چکروں میں اپنی زندگی گزار رہے ہیں, جو ہمیں صحیح جگہ جانا چاہیے نا وہاں نہیں جاتے, وہاں پہ ہم سمجھتے ہیں کہ ویسٹ آف ٹائم ہے, اور جو فضولیات کی چیزیں ہیں نا اس پہ ہم لوگ مشغول ہیں. تو اس بارے میں کیا کہیں گے؟ اس بارے میں یہی کہوں گا کہ ہمارے لوگوں کو اویئرنیس بہت ہے, لیکن بٹ وہ ان چیزوں کو ایکسیپٹ نہیں کرنا چاہ رہے ہیں جو ان کے لیے نیڈ ہے. دیکھیں ابھی میڈیا میں بہت ساری چیزیں آئیں لاک ڈاؤن میں, لاک ڈاؤن کے بعد بھی, لاک ڈاؤن سے پہلے بھی, کڈنیپنگ کے حوالے سے, کڈس کے ساتھ زیادتی کے حوالے سے, وومن کے ساتھ زیادتی کے حوالے سے, میل کے ساتھ زیادتی کے حوالے سے. تو ہمارے لیے تو سارے امپورٹنٹ ہو گئے نا, ہماری تو لائف سیکیور ہونی چاہیے. میرے حساب سے ہر انسان کو اپنا بچاؤ کرنا آنا چاہیے. اپروکس کم سے کم اپنے آپ کو تو بچا لیں. ایگزیکٹلی. اور جب اپنے آپ کو بچانے لگیں گے نا, کانفیڈنٹ بلڈ ہو جائے گا, تو وہ دوسروں کی بھی مدد ہیلپ کریں گے. فار ایگزامپل غلط ہو رہا ہے کچھ, نہیں آپ غلط کر رہے ہیں, اگر کچھ ایسی پرابلم ہوتی ہے, نیگیٹو رول پلے کرتے ہیں, تو اس کے ساتھ آپ پازیٹیو اٹیک کر سکتے ہیں, ڈیفینس کر سکتے ہیں. تو میرے حساب سے سب کو یہ سب اس راستے میں آنا چاہیے, اور اس پیج میں سب کو مل جل کر چلنا چاہیے, کیونکہ یہ مارشل آرٹس ایک بہت بڑی انڈسٹری ہے جس کے اندر آپ کو بہت ساری چیزیں سیکھنے کو ملتی ہیں. صرف آپ کو ٹائم لگانا ہے اور محنت کرنی ہے. فار ایگزامپل بہت سارے پنچ بناتے ہیں, کوئی بھی آپ ایگزامپل لے لیں, پنچ بنانے کا بہت سارے طریقے ہوتے ہیں, یوں کر کے ایسے بنا رہے ہوتے ہیں, کوئی یوں بنا رہا ہوتا ہے, کوئی اس طریقے سے بنا رہا ہوتا ہے. مارشل آرٹسٹ کو ریئل پتہ ہوتا ہے پنچ کس طرح بنانا ہے, اس کے پنچ کے ردھم, اس کی پرفارمنس اس سے انداز سے ہو جاتا ہے. واو. تو
یہ ساری چیزیں ہمارے مارشل آرٹس. اچھا جب آپ کے پاس کوئی سیکھنا آتا ہے اکیڈمی میں تو آپ ویسے جب وہ آتا ہے تو آپ اس کو دیکھتے ہوں گے کہ یہ بندہ سیکھ بھی سکتا ہے نہیں ہے, کہ اس کو کتنا ٹائم لگے گا. اگر میں اپنی بات کروں کہ بھائی مجھے مارشل آرٹس سیکھنا ہے, سیلف ڈیفینس سیکھنا ہے, تو آپ کیا مجھے جج کر لیں گے؟ میرے کس چیز سے آپ جج کر پائیں گے؟ سب سے پہلے یہ بہت اچھی بات ہے, سارے سوالات بہت اچھے ہو رہے ہیں. انٹرویو ہوتا ہے میری اکیڈمی میں, ٹھیک ہے, میں بیٹھاتا ہوں, بیٹھنے کے بعد پیرنٹس اور اسٹوڈنٹس کا انٹرویو لیتا ہوں, ان کو اسی حساب سے جج کر لیتا ہوں کہ وہ کیا چاہتے ہیں. پہلے تو یہ ایک کانسیپٹ ہی نہیں ہوتا, اندر آنے کے بعد, ڈور کے اندر آنے کے بعد سر مجھے یہ سیکھنا ہے. اب جب میں کوائریز کرتا ہوں کہ بھائی آپ نے سیکھنا کیوں ہے, کچھ نہیں آئیڈیا, سر بس نیٹ پہ دیکھا تھا, سر یہ سیکھنے آئے ہیں. تو اب ان کو بریفنگ دیتا ہوں, جب وہ انٹرسٹ لیتے ہیں تو میں سمجھ جاتا ہوں اس طرف ہے. ایک پہلو تو یہ ہے سمجھنے کا. دوسرا پہلو ہے میں فزیکلی ٹیسٹ لیتا ہوں, جیسے کہ رننگ ٹیسٹ, کارڈیو ٹریننگ میں جمپنگ جیک, ٹھیک ہے, ڈبل ریزنس جس کو ٹرنک جمپ کہتے ہیں, اور کچھ ٹائر ٹریننگ ہے جس کے اوپر ٹائر کو تھرو کرنا, ٹائر کے اوپر سے جمپ کرنا. تو انسان کا کانسیپٹ کلیئر ہو جاتا ہے کہ جمناسٹک میں جانا چاہ رہے ہیں, اور اگر وہ اٹھا رہے ہیں پورا پراپر وے میں اٹھا رہے ہیں, گرپ مضبوط ہے تو وہ سیلف ڈیفینس کی طرف جانا چاہ رہے ہیں, ٹھیک ہے. اور اگر جمپنگ جیک میں بیلنس بہت اسٹرانگ بن رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ مارشل آرٹس میں ایز اے فائٹر بہت اچھی پرفارمنس دے سکتے ہیں. تو کچھ چیزیں ایسی میں نے ڈیوائڈ کی ہوئی ہیں جس کے حساب سے میں لے کے چلتا ہوں. پھر اس کے بعد جب وہ فزیکلی اٹیمپٹ کرنے لگ جاتے ہیں تو وہ جو 1 ویک کے جو ٹریننگ ہوتا ہے اس میں وہ ان کی پوری باڈی بتا چکی ہوتی ہے کہ شہباز صاحب آپ نے ان کو اس راستے میں لے کے جانا ہے, اور پھر میں ان سے شیئرنگ کر دیتا ہوں کہ اب آپ اس راستے میں چلیں گے. تو وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے. اچھا جو آپ گائیڈ کرتے ہیں پھر وہ بچہ یا جو بھی انسان ہے سیکھنے والا وہ اسی راہ پہ چلتا ہے؟ الحمدللہ. واو ماشاءاللہ, دیٹس ویری نائس. اچھا فزیکل فٹنس کی آپ بات کر رہے ہیں تو وہ کتنا میٹر کرتی ہے, کوئی بھی آپ سیکھنا چاہتے ہو کوئی بھی چیز؟ اگر فزیکلی فٹنس آپ کے اندر فٹنس نہیں ہے تو آپ کامیاب نہیں ہو سکتے. فار ایگزامپل انسان ڈائٹ لے رہا ہے, اس کی کیلریز بڑھتی جا رہی ہے, اس کے کولیسٹرول بڑھتا جا رہا ہے, وہ کنٹرول نہیں کر رہا, وہ بہت زیادہ ہیلدی ہو جائے گا, اس کو پھر بہت ساری بیماری ہو جائے گی, جیسے آپ نے ڈپریشن کا نام لیا, ٹاپ لسٹڈ ہے, ٹھیک ہے, شوگر, ہائی بی پی, بلڈ پریشر. تو یہ ساری چیزیں جب آئیں گی تو وہ آٹومیٹکلی کس طرف جائے گا, یعنی تو میڈیسن کی طرف جائے گا, یعنی تو وہ فزیکل فٹنس کی طرف جائے گا, یعنی کہ فٹنس کی طرف جائے گا. تو فٹنس وہ پہلے سے کر لے تو ڈاکٹر سے بھی بچت, میڈیسن سے بھی بچت, اور اس کی پرفارمنس بھی اچھی ہو جائے گی, اور وہ اپنے آپ کو بہت زیادہ انرجیٹک محسوس کرے گا, اپنی ایج سے اور زیادہ بوسٹ کرے گا کہ نہیں بھائی میں اور زیادہ ایکٹیو کر سکتا ہوں, اپنے آپ کو ایکٹیویٹی میں آگے لا سکتا ہوں. تو اسی لیے اسپورٹس اور مارشل آرٹس بہت بیسٹ ہے فٹنس کے حوالے سے. اور آپ نے پنچ کی بات کی, پنچ بنانے کا طریقہ جو آپ نے بتایا, تو اگر کوئی سیکھنا چاہتا ہو کہ بھائی مجھے اپنے دوست سے بدلہ لینا ہے اور اس کو جو ہے ایک ایسا مکہ مارنا ہے جس سے وہ یاد کرے کہ بھائی اس نے پنگا کس سے لیا تھا, تو کیا اچھا اگر, اور سیلف ڈیفینس تو ہم مذاق کر رہے تھے, مذاقیہ بات تھی, لیکن اگر کوئی سیلف ڈیفینس کرنا چاہتا ہے اور کوئی ایسی پوزیشن اس کے سامنے آ گئی, کوئی سچویشن آ گئی ہے اور اس کو جو ہے بس ڈو اینڈ ڈائی والا معاملہ ہے, تو سب سے بیسک کون سی چیز ہوتی ہے جو اس کو آنی چاہیے؟ اس کو بیسک ٹرکس یہ پتا ہونی چاہیے کہ باڈی کا ویک پوائنٹ کیا ہے. اس کو پریشر پوائنٹ بھی کہہ سکتے ہیں, اس کو بہت نازک اسپیس بھی کہہ سکتے ہیں, جیسے کہ ہماری آنکھیں سب سے زیادہ سینسیٹیو ہیں, قدرت کی سب سے انمول خزانہ میں سے ایک خزانہ ہے, تو وہ آنکھیں ہماری. اس کے علاوہ ہمارا یہ والا ایریا, ٹھیک ہے, اس کے علاوہ ہمارا یہ والا ایریا, ٹھیک ہے. اب فور ایگزامپل آپ نے آنکھوں پہ ہیٹ کرنا ہے, آپ نے موومنٹ لی ہے, آپ نے کسی کا پنچ آیا, آپ ڈیفینس کرتے ہیں اور آپ ہیٹ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. ہیٹ کرنے کے بعد آپ نے اسی کے بعد نیک چاک کیا, آپ نے اس کے ساتھ ساتھ آپ نے پنچ ہیٹ کیا, ٹھیک ہے. پنچ کے 2-3 طریقے ہیں, آپ نے نکلز ہیٹ کر دیے, ٹھیک ہے. اس کے طریقے سے نیک پہ چاک 1 2 3, آپ نے پہلے 1 یہاں مارا, 2 سیکنڈ یہاں مارا, 3rd بھی یہیں مارا, تو آٹومیٹکلی اس کا رہنا بہت مشکل ہے, یعنی تو وہ بے ہوشی میں چلا جائے, میں بھی ڈیتھ ہو جائے. لیکن ہم مارشل آرٹسٹ ہم یہ کرتے ہیں کہ پہلے صرف یہ کہتے ہیں کہ اپنا بچاؤ کرو اور دین موو ہو جاؤ. انٹرنیشنلی رولز بھی یہ ہے کہ آپ نے ڈیفینس کیا اپنے آپ کو, آپ موو ہو جائیں. آپ وہاں پہ کوئی کھڑے نہیں رہیں کیونکہ وہ شوٹنگ نہیں ہو رہی کہ آپ کے پاس کوئی جی بالکل ڈوری بندی ہوئی ہے, آپ بھاگ رہے ہیں, آپ اڑ کے چلے جائیں گے, کہیں پہ چھپ جائیں گے, ایسا کچھ پلان تو نہیں ہے. کوئی دیوار بھی موجود نہیں ہے, کوئی گیٹ بھی موجود نہیں ہے کہ آپ اس کے اندر چلے جائیں گے. آپ نے اپنے آپ کو خود ڈیفینس کرنا ہے. تو آپ نے اٹیک کیا, ڈیفینس کیا, ڈیفینس کے ساتھ پھر اٹیک کیا, آپ موو ہو جائیں, آپ کے پاس جگہ موجود ہے, آپ موو ہو جائیں, چلے جائیں. لیکن آپ ان کو اتنا نقصان پہنچا دیں کہ آپ سیف سائڈ ہو کے موو ہو سکیں. اب اگر آپ نے ایک اٹیک کیا اور آپ چھوڑ کے چلے گئے, وہ دوبارہ اگین اوپر آ جائے گا اور وہ کرے گا. دیکھیں سیلف ڈیفینس بیسکلی جو ہے نا, میرے تجربے کے مطابق, جو میرا اپنا اتنے سال کا ایکسپیرینس ہے, اس کے مطابق 2 یا 2 سے زیادہ شخصیتوں کے درمیان میں لڑائی ہے, مقابلہ ہے. فور ایگزامپل 2 بندے کو لے لیتے ہیں, ایک یہاں پہ اے اور یہاں پہ بی موجود ہیں. اے نے اٹیک کیا
اور وکٹم نے ڈیفینس کیا, یہ بچ رہا ہے اپنے آپ کو. تو اس کے اٹیک کو دیکھنا ہے وکٹم کو کہ کیا وہ اٹیک کر رہے ہیں. اب وہ پنچ کر رہے ہیں, گلا دبا رہے ہیں, بال کھینچ رہے ہیں, گلے کے اوپر ہاتھ رکھ رہے ہیں, گربان پکڑ رہے ہیں, پیچھے سے بیک سے لاک کر رہے ہیں, کیا موومنٹ لے رہے ہیں, یا پاؤں کو پکڑ رہے ہیں, گرانے کی کوشش کر رہے ہیں, یا نیچے گرے ہوئے پہ ہیٹ کر رہے ہیں, یہ ساری چیزیں ہمیں چیک کرنی ہوں گی. تو مارشل آرٹس میں یہ ساری چیزیں چیک کی جاتی ہیں, ایک اپر باڈی, ایک لوور باڈی, ایک نیچے فلورنگ پہ ٹریننگ ہوتی ہے جس کو گریپلنگ کہتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہمیں جاننی پڑے گی. تو یہ سیلف ڈیفینس آپ کو بہت اچھے سے سمجھاتی ہے. اور اگر آپ کے پاس کوئی بھی ایک اسٹائل کا بیک گراؤنڈ ہے تو آپ بہت زیادہ سروائیو کر سکتے ہیں. جیسے کہ میں الحمدللہ آپ لوگوں کی دعاؤں سے میں یہ گرو سے کہہ سکتا ہوں کہ تائیکوانڈو سے مجھے بہت کچھ ملا. اور اس تائیکوانڈو کے بیس پہ میں نے بہت سارے اسٹائل سیکھے اور ہر میدان میں کامیاب ہوا. جٹ کوانڈو میں گیا, جٹ کوانڈو کو سیکھا, جوڈو سیکھا, جمناسٹک سیکھا, سب چیزیں. ویپن نن چکو, بروسلی کا سب سے فیوریٹ نن چکو ہے, ڈبل اسٹک اور شارٹ اسٹک, سورڈ, بہت ساری چیزیں, تونفا وغیرہ ساری چیزیں سیکھی صرف تائیکوانڈو کے پلیٹ فارم سے. تو تائیکوانڈو نے مجھے بہت کچھ دیا الحمدللہ, اللہ تعالیٰ نے عزت دی. اس کے علاوہ تائیکوانڈو ہی نہیں, مجھے پاکستان آرمی کے 2012 اور 2014 میں آرمی کا ٹرینر بنایا ملیل کینٹ کے اندر. تو یہ اللہ تعالیٰ نے عزت دی, اور یہ میرے پیرنٹس اور میرے ٹیچر کی دعا ہے جو کہ اب تک چل رہی ہے یہ سب چیزیں. تو میں یہ چاہتا ہوں میٹرو ون کے پلیٹ فارم سے میں یہ چاہوں گا کہ لوگ اس طرف آئیں, میرے پاس آئیں یا اپنے قریب کسی مارشل آرٹس اسٹوڈیو میں جائیں, لیکن پہلے جج کریں, کوچ کو جج کریں. اچھا, جج کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ بدتمیزی کریں یا کچھ ایسا کریں, آپ یہ کر کے دکھا دیں سر, آپ یہ کر کے دکھا دیں, تھوڑا سا ڈفرینٹ ہو جاتا ہے. آپ نے کرنا یہ کہ یہ چیز ہم نے سیکھی ہے سر, یہ سیکھنا چاہ رہے ہیں, نیٹ پہ ہم نے یہ دیکھا ہے, اب ہم کس طریقے سے اس کو اپلائی کر سکتے ہیں. تو آپ کو وہ ساری چیزیں بتائی جائیں گی, پھر آپ اس کو دیکھیں, 1 منتھ اس کو چیک کریں, پھر اس کے بعد آپ آگے فیصلہ کریں. مطلب آپ کی فیلڈ میں بھی کویکس موجود ہیں. اوکے, مطلب آپ کو خود ہی سے فیصلہ کرنا ہے کہ آپ جہاں سیکھنے جا رہے ہیں کیا وہ کیپیبل ہیں سکھانے کے. اسی طرح مثال ہے جیسے کہ ایک بچہ جب بڑا ہوتا ہے 3 سال کا, تو ہم نے چوز کرنا ہوتا ہے کہ اسکول پہ جانا چاہیے. تو ہم کیا کرتے ہیں, انٹرویو کتنے ایک اسکول میں دیتے ہیں, نہیں 3 سے 4, اور ویٹنگ پہ چلے جاتے ہیں. ابھی وہاں سے کال آئے گی, وہاں سے کال آئے گی, وہاں سے کال آئے گی, جن میں سے ایکسیپٹ ہوگا یہاں صحیح ہے, یہاں کی پڑھائی بھی صحیح ہے, ٹیچرز بہت اچھے ہیں, مین کیا ڈسپلن ہے, کریکٹر بلڈنگ کے لیے میرا بچہ یہاں پہ صحیح رہے گا. تو سیم یہاں پر بھی میرا مشورہ ہے, کوئی اس سے ناراض نہ ہو, یہ میرا اپنا مشورہ ہے. مجھے بھی چیک کریں آ کے کہ میں ان کے لیے ان کے معیار پہ اترتا ہوں یا نہیں اترتا. تو آپ 1 مہینے کی ٹریننگ کریں, اس ٹریننگ کے بعد آپ ڈیسیجن لیں, کیونکہ آپ اتنے وہ نہیں ایکسپرٹ نہیں ہو سکتے کہ ایک مارشل آرٹسٹ کو آپ اتنا جلدی آپ سمجھ لیں. 1 منتھ میں آپ سمجھ جائیں گے کہ ہاں میں کس لیول پہ کھڑا ہوں, مجھے کچھ آیا یا نہیں آیا, میں زمین پر بیلنس پہ کھڑا ہو پا رہا ہوں یا نہیں ہو پا رہا, میرے اندر وہ اسپیڈ, وہ انرجی بلڈ ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے, وہ ساری چیزیں چیک کرنی ہوں گی. بالکل. اور سب سے امپورٹنٹ بات میں ایک بات یہاں پہ کہتا چلوں کہ آپ لوگ سوالات زیادہ کیا کریں. ٹریننگ کے دوران, ٹریننگ کے بعد یا ٹریننگ کے لاسٹ میں آپ سوال کریں, سر آج جو میں نے ٹریننگ کی ہے کیسی کی ہے, سر اس کے بارے میں مجھے بتائیں, مجھے گھر پہ کس طرح کرنی ہے, مجھے اپنے ڈائٹ پلان کیسے کرنا. اچھا, یہ بھی چیز آپ نے فٹنس کے حوالے سے بات کی, تو ایک امپورٹنٹ چیز ہے ڈائٹ اور ٹریننگ, یہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ ہیں. اگر آپ نے صرف ڈائٹ کر لی اور ٹریننگ نہیں کی تو کوئی فائدہ نہیں. بس وہ وقتی طور پہ آپ کو کچھ فائدہ ہو گیا تو ہو گیا, لیکن یہ جب دونوں چیزیں ایک ساتھ چلیں گی تو آپ کی لائف بہت بیلنس میں چلتی رہے گی. تو ڈائٹ پلس ٹریننگ مسٹ بی امپورٹنٹ ان یور لائف. تو آپ اس کو ڈینائی نہیں کر سکتے. اچھا سر, کوئی اگر کسی بیماری کا شکار ہے, دل کا کوئی مریض ہے یا پھر کوئی شوگر پیشنٹ ہے, اور بھی کوئی پرابلم ہو سکتی ہے, کسی کو کوئی انجری ہوئی ہوئی ہے, تو کیا وہ سیکھ سکتے ہیں؟ ان کو پھر یہ کیا جا سکتا ہے کہ یوگا کے ذریعے ان کو بہتر کیا جا سکتا ہے. آسنز ہوتے ہیں, بریتھنگ آسنز کے ذریعے ہم بیٹھتے ہیں, یوں کر کے بیٹھ جاتے ہیں, آسنز وغیرہ میں. ایروبک کے کچھ اسٹیپس ہیں, اور مارشل آرٹس کے اندر اسٹیپنگس ہیں جو موومنٹ بناتی ہے. جیسے کہ فور ایگزامپل آپ نے کہا کہ جوائنٹس پین ہے, ہم نے سلیپنگ میٹس کے اوپر ان کو لٹا دیا, لٹانے کے بعد ہم نے ان کو بال ٹریننگ کروا دی, ہم نے ان کو اور مختلف ٹریننگ کروا کے ان کو صحیح کرنے کی کوشش کر دی ہیلنگ کے لیے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ آپ کہتی ہیں کہ کارڈیو کے پیشنٹ کے لیے سب سے زیادہ جو ہے وہ اسمائلنگ ہونی چاہیے, ہنسنے والا عمل زیادہ سے زیادہ ہونا چاہیے, سکون والا عمل ہونا چاہیے. تو وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کس کنڈیشن میں, ڈاکٹر نے ریکمینڈ کیا یا نہیں کیا, پہلے ڈاکٹر کی ریکمینڈیشن ہے یا نہیں ہے. پہلے سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے, کیونکہ وہ ٹریٹمنٹ جو چل رہی ہے وہ خود بھی سجیشن دیں گے کہ آپ یہ چیز کر لیں. اگر وہ نہیں کہتے آپ آرام کریں تو پھر وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے, وہ صرف آرام کر سکتے ہیں اور میڈیسن کے ساتھ چل سکتے ہیں.
یہ ساری چیزیں. تو شہباز صاحب ذرا مجھے اپنے بارے میں بتائیے گا, جب آپ نے سٹارٹ لیا ہوگا, میں جاننا چاہتی ہوں, تو جب آپ نے یہ سوچا تھا کہ مجھے یہی بننا ہے؟ نہیں, کبھی نہیں, ایسا کچھ پتہ ہی نہیں تھا, ہے نا, اویئرنیس نہیں تھی نا. تو یہی چیز میں اسی لیے آج میں آپ کے پلیٹ فارم سے, میٹرو ون کے پلیٹ فارم سے یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ آپ جب ٹیچر کے پاس جاتے ہیں تو ٹیچر کو جج کرنا 1 منتھ میں, اور آپ ٹیچر سے سوال کریں سر میں کیسا ہوں, اب میں صحیح چل رہا ہوں, سر مجھے آگے کیا کرنا چاہیے. یہ میں نے اپنے وقت میں اپنے ٹیچر سے نہیں کیا. تو پھر بعد میں آہستہ آہستہ, میرے پیرنٹس ٹیچر تھے ایجوکیشن میں, تو میں ان کے ساتھ ساتھ دیکھتے دیکھتے پھر میں بھی ٹیچر بن گیا. ماشاءاللہ. تو اس طرح کرتے کرتے آج آپ کے سامنے, اور آج میٹرو ون نے مارننگ شو میں بلا لیا. بالکل, اور یہ آپ کی جرنی اتنی خوبصورت ہے, اور آپ سے باتیں کر کے اتنا اچھا لگ رہا ہے کہ میں سوچ رہی ہوں کہ آپ کی اکیڈمی میں بس عنقریب کل پرسوں میں ہی جوائن کر لوں, کیونکہ مجھے نا ضرورت تھوڑا سا ہوتا ہے کہ بھائی یہ آنا چاہیے, سب کو آنا چاہیے. سیلف ڈیفینس اور مارشل آرٹس بھی میرا انٹرسٹ تو ہے, لیکن کوئی ایسا دکھ نہیں رہا تھا. لیکن اللہ پاک وہ کہتے ہیں نا, اگر آپ کچھ سوچیں تو کہیں نہ کہیں سے راستے بنا ہی دیتے ہیں, اور آپ آج یہاں پہ ماشاءاللہ آپ موجودگی ہو گئی آپ کی, اور آپ کی آمد ہو گئی. تو آپ نے بتایا کہ انڈیا کو آپ نے 2 دفعہ ہرایا تھا, وہ ایکسپیرینس کیسا تھا, اس کے بارے میں جاننا چاہتی ہوں. بہت زبردست. ہاں, مذاق والی بات بھی کہوں گا یہاں پہ کہ ہماری ایسوسیشن نے 2014 میں مجھے کہا, ٹریننگ کے بعد گیدرنگ ہوئی تو بیٹھے ہوئے تھے, کہ اگر تم انڈیا سے ہار گئے تو پاکستان واپس نہیں آنا, آپ کو جہاز سے گرا دیا جائے گا. یعنی کہ بہت فنی کال دی. اور یقین مانے میرا رائٹ ہینڈ کا جو بازو ہے وہ اتر چکا تھا کراچی میں ہی ٹریننگ کے دوران, انجری ہوئی تھی, سمپل دیٹ. اور وہ ہلکا سا یہ موومنٹ لینے سے نیچے آتا, اور پھر اس کو ہلکا سا اوپر کرتے تو اوپر چلا جاتا. ٹریٹمنٹ میڈیسنس وغیرہ میں لے کر گیا, اور وہاں پہ بارش بہت شدید ہو رہی تھی, اور مجھے بہت زیادہ ٹھنڈ اور ویکنیس محسوس ہو رہی تھی. جانماز بچھا کے ایک دن پہلے اللہ تعالیٰ سے لو لگایا, اور اللہ تعالیٰ سے کہنے لگا, رب العالمین کچھ بھی ہو جائے نان مسلم سے ہرانا نہیں, اور اگر انڈیا سے ہو جائے تو ہرانا نہیں مجھے, عزت میری رکھ لینا, کیونکہ سبھی آسرے میں. یقین مانے اس لڑکے نے 17 ایئرز اولڈ لڑکا تھا, بہت اچھی ہائٹ تھی, ان کی کوچ بہت اچھی تھی, کیونکہ میں خود نیشنل ریفری ہوں اور میں جانتا ہوں کہ کس طریقے سے کیا ہوتا ہے. میں کوچ بھی ہوں الحمدللہ انٹرنیشنل, تو مجھے اندازہ ہے اس چیز کا کہ وہ کس طریقے سے کوچنگ کر رہی ہیں. تو آؤٹ کلاس انہوں نے 3 فائٹیں کھیلی, ناک آؤٹ بیس پہ کھیلی ہیں الحمدللہ, اور اللہ تعالیٰ نے وہ طاقت عطا فرمائی مجھے کہ میں نے اس کو ڈراپ کک بھی ماری, بیک کک مارا, رنگ سے باہر کیا, مڈل راؤنڈرز پہ کھیلا, کٹ راؤنڈرز پہ کھیلا, اور اللہ تعالیٰ نے مجھے عزت دی, اور انڈیا کو بیٹ کرنے میں کامیاب رہا. اور وہ بھی سیکنڈ راؤنڈ میں شروع میں ہی ان کو بیٹ کر چکا تھا میں الحمدللہ, اور اس پوری ٹیم میں پہلا میڈل میرا ہی تھا. ماشاءاللہ, واٹ اے بیوٹیفل جرنی. شہباز صاحب آپ سے مل کے مجھے بہت اچھا لگا, کیا پیغام دینا چاہیں گے ناظرین؟ میں یہی کہنا چاہوں گا کہ آپ لوگ اس طرف آئیں اور مارشل آرٹس کو سیکھیں اور سیلف ڈیفینس کو سیکھیں. میٹرو ون مارننگ شو کو میں تھینکس فل ہوں کہ انہوں نے یہ بہت اچھے میسج آپ تک پہنچانے میں میرے ساتھ دیا ہے, اور میں امید کرتا ہوں کہ نیکسٹ ٹائم بھی میں آپ لوگوں کے لیے کچھ نہ کچھ فزیکلی آپ کو ٹیکنکس بتاؤں. اور میں یہاں پہ یہ بھی بتاتا رہا ہوں کہ ہمایوں اشرف صاحب جو ہیں, میں ان کا ٹرینر بھی رہا ہوں, ان کے گھر پہ جا کے میں ٹیچ کیا کرتا تھا. تو شوٹنگ وغیرہ بھی انہوں نے مجھے دکھائی تھی. ماشاءاللہ, دیٹس ویری نائس. تو آپ لوگ یہ سیکھیں اور آگے بڑھیں, اور یہ بہت اچھی چیز ہے. آپ یہ بہت اچھی چیز ہے, اور آپ خوش رہیں, آباد رہیں, انشاءاللہ زندگی رہی تو آپ سے پھر ملاقات ہوگی. آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. جی ناظرین, یہاں پر ٹائم ہو گیا ہے بریک کا. بریک سے جب واپس آئیں گے تو آپ کی ملاقات کروائیں گے حاجی دین محمد صاحب سے. تو کہیں جائے گا مت, دیکھتے رہیے مسکراتی صبح. جی ناظرین, ویلکم بیک ٹو دا شو. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں آپ کا فیوریٹ مارننگ شو جس کا نام ہے مسکراتے صبح. جیسے کہ میں نے بریک پر جاتے ہوئے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ آپ کی ملاقات کرواؤں گی حاجی دین محمد صاحب سے. بڑھتے ہیں ان کی جانب. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک. حاجی صاحب, آج آپ نے جو ہے پہلے خیریت دریافت کر لی, آپ کیسے ہیں؟ میں الحمدللہ میں شاندار, بہت مزیدار. ماشاءاللہ, دیٹس ویری گڈ. حاجی صاحب, پروگرام کی سٹارٹنگ میں ہی آپ کا سیگمنٹ سٹارٹ ہوا. میں چاہتی ہوں تھائرائیڈ پہ بات آج ہم کر لیں, کیونکہ اس کی وجہ سے بہت سی بہنیں جو ہیں ہماری کنسیو بھی نہیں کر پاتی. یہ بات آپ کی 100% صحیح ہے. سب سے پہلے میں چھوٹا سا کچھ الفاظ کہنا چاہتا ہوں. جی جی بالکل کہیے. کہ ہمارے جو ادارے ہیں, ہمارے اداروں میں بے تحاشا برے لوگ ہیں, لیکن کہیں اچھے بھی. بے شک. میں کل نادرا گیا تھا. میں نادرا DHA ڈیفینس میں نادرا میں گیا, وہاں مجھے کچھ کام تھا. وہاں گیا تو وہ مجھے تھوڑی سی پرابلم تھی. وہاں ایک صاحب بیٹھے, اس کا نام تھا یہ محمد عمران خالق صاحب. مجھے نہیں پتا کہ یہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہیں یا جو بھی ہیں. اس سے میں نے کہا اس اللہ کے نیک بندے نے بڑی محبت, بڑی چاہت کے ساتھ
मुश्किल से 10 सेकंड में काम कर दिया। बोला सर मैं यहाँ पर बैठा हूँ, कोई और मुश्किल हो तो मेरे पास आ जाना, माशाल्लाह। मैं हाजिर हूँ। अब मैं ये जानना चाहता हूँ कि देखो हमारे जहाँ तक हमने पुलिस देखी तो वो बदकिरदार तरीन देखी जो मेरा आंखों देखा हाल है। मैं अपनी बात कर रहा हूँ, किसी और की नहीं। बिल्कुल बदकिरदार तरीन देखी है मैंने, लेकिन जहाँ पर मैंने इसको देखा है, नादरा पहले भी मेरे साथ मुश्किलात पेश हुई। मेरे नाम तो 2 शनाख्ती कार्ड जाली बने हुए थे बहुत पहले। वो कोर्ट में केस किया, कोर्ट में केस करके भी वो उनका क्या नाम है ख़त्म नहीं हो रहे थे। फिर चौधरी निसार अली खान को अल्लाह सलामत रखे, उसने जो व्हाट्सएप पर सिलसिला शुरू किया था, उस जाके वो दोनों शनाख्ती कार्ड कैंसिल हो, जान छुट्टी मेरी, मुझे पता भी नहीं था। ओके पहले तो ये था। आप ये देखें इस शख्स की बोलते हैं मोहम्मद इमरान खालिक साहब हैं, इसने मुझे चंद सेकंड के अंदर अंदर सारा मामला हल करके दिया और मैं वहां से आया। देखो ये ऐसे लोग अदारों में होने चाहिए, ये काबिल कदर काबिल इज्जत लोग हैं, जिससे मेरी आपकी इज्जत बनती है, उनकी इज्जत बनती है, हमारे मुल्क को कौम की इज्जत बनती है। बेशक। ये वो लोग हैं जो काबिल कदर हैं, काबिल क्या नाम है कदर लोग हैं, इंतखा की कदर के काबिल हैं ये लोग। मैं इसलिए आज उसकी मैंने तारीफ की कि मुझे इंतहा से बढ़ के खुशी हुई। बाद में मैंने बताया कि मैं इस टीवी चैनल प्रोग्राम करता हूँ, अच्छा कोई बात नहीं, उससे कोई सवाल जवाब नहीं, जो भी जाता है कोई भी जाता है, अच्छा क्या मसला ये देखा, अच्छा ठीक है, खुद जाते जाके बोले आते करके आता है। ऐसे हमारे इदारों में अल्लाह ताला ऐसे फरिश्ते हर इदारे में भेज दे। आमीन। और पुलिस में तो अल्लाह ऐसे भेज ही दे, बिल्कुल क्योंकि आमीन। वहां पर सिर्फ जो कुछ मैंने देखा है, अल्लाह मान लफीज, अगर मैं कोई अल्लाह ऐसा प्रोग्राम दे जिसमें सारे पुलिस अफसर वहाँ बैठे हों, वहाँ पर मैं बैठ कर मेरे सामने सवाल जवाब करूँ तो बड़ा अच्छा लगेगा। चले अब आते हैं अपने प्रोग्राम की जी। तरफ। जो आपने थायराइड की बात की, इसमें कोई शक नहीं है कि बहुत सी खवातीन ऐसी हैं कि जो मां नहीं बन सकती। इससे गला लटक आया, मर्द का भी यहाँ तक आया हुआ होता है, औरतों को भी आता है, कभी कभी तो यहाँ तक आया होता है। ये बिल्कुल एक क्या नाम है लोटा बना होता है। जी जी। और उनके और जो गायनी की प्रॉब्लम्स हैं वो तो अलामान अलफीज है। बिल्कुल हाँ जी। लेकिन जो चीज़ हमारे पास जो इलाज है, जड़ी बूटियाँ और कलाम इलाही से जो इलाज है, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन इलाज है और दुनिया जान को शिफा मिली। एक हमारे पास एक फैमिली आती है, मौलाना साहब कभी अब तो सालों में कभी कभार आते हैं। उनके यहाँ मसाइल थे कि उनके यहाँ औलाद नहीं हो रही थी, कुछ बच्चे कुछ उम्मीद भी हुई और वो ख़त्म हुए। उन्होंने आके इलाज कराया, माशाल्लाह मेरी बीवी ने इलाज करा। आज उनके पास मैं सब माशाल्लाह मुझे गलतफहमी नहीं थी, 5-6 बच्चे तो हो चुके हैं माशाल्लाह। ठीक है। लेकिन वो कभी कभार आते हैं, आके बड़ी मोहब्बत बड़ी चाहत से आके मिलते हैं। हाजी साहब अल्लाह ने इस घर से मुझे शफा दी, इस घर से मुझे क्या नाम है घर की खुशी मिली, औलाद तो तोहफा दी। मैंने कहा मैंने ये अल्लाह घर से आया, मैंने कोशिश की, मैंने दुआ की, तुझे पढ़ने दिया तो मैं दुआ ही दी है। तो कुछ लोग मीडिया पे आने से बहुत कतराते हैं जी, बेतहाशा कतराते हैं। जैसे हो सकता है कि हमारे प्रोग्राम में आगे चल के एक साथ तशरीफ लेने के, मैंने कल आपसे बात की थी कि उसका दिल का बाल लीक था जी, बात की थी आपसे। तो उसका ये था कि वो ना रात को लेट के सो पाते थे ना चल पाते थे, पूरी रात वो बैठने में गुजरती, उसका घबराहट होती थी, सांस फूलती थी बैठे बैठे। तो जैसे मैंने आपको बोला कि 10 दिन की इस मंगल की बात है, वो पहले 10 दिन पहले आके दिखा गए थे, नीचे सीढ़ी बैठे हुए थे। तो बच्चे ने आके बोला कि मेरे वालिद साहब चलने के काबिल नहीं है, तबीयत ठीक नहीं है। अभी जाकर उसको दम किया, दवाइयाँ दी, 10 दिन बाद जो आए तो आके बैठे, मैं नहीं पहचाना, मुझे नहीं पता बिल्कुल ये कौन सा बैठे। मैं नहीं बोले तुम्हारा मसला क्या है, कहने लगे जी मेरे वो दिल का बाल लीक था, तो मैं आज तो पूरे हफ्ते से मैं सो भी रहा हूँ और खा भी रहा हूँ, चल फिर भी रहा हूँ और मैं चल कर मुझे कोई तकलीफ नहीं है। ये मेरे लिए अल्लाह का बहुत बड़ा इनाम है, बहुत बड़ा इनाम है। अब आपके सवाल की तरफ मैं आता हूँ। थायराइड जो है ना, ये काबिल इलाज मर्ज है। बहुत सारी बातें ऐसी होती हैं कि हम कहते हैं कि फलाना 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 मेडिकल में नाकाबिल इलाज है, ऐसा नहीं है। तमाम अमराज काबिल इलाज हैं और लोग ठीक होते हैं। यहाँ मामला कुछ और भी है कि मुँह के मजे छोड़ने जरूरी जी, बिल्कुल ये तो बात है। जिसमें तो माशाल्लाह खवातीन तो सरफरिस्त होती हैं कि सच भी उन पर ख़त्म होता है। घर में सब कुछ पकाती हैं, सब खाती हैं, आगे बोलती हैं हम बड़े ईमानदार हैं, हम कुछ नहीं हमने कुछ नहीं, हमने कोई बड़ी सख्त परहेज की है। क्या किया आज ही कुछ नहीं खाया, और क्या जी बिरयानी भी खाई थी, आलू भी खाए थे, और हमने क्या नाम है पुलाव भी खाया था। पकाते पकाते ही चख लेते हैं हम लोग। हाँ बस जो भी है, लेकिन जी। हाँ काम हो जाता है जी। तो उनके लिए प्रॉब्लम होती है जो कि मुँह के मजे नहीं छोड़ सकते। जिन्हें जो मुँह के मजे छोड़ते हैं उनकी जिंदगी बड़ी आसान है। बेशक आप देखें मेरे पास जब मरीज आते हैं, उनका गला इतना मोटा मोटा होता है कि ये उनका पेट भी ऐसा यूं निकला हुआ होता है। चंद दिन के बाद की बात है, अल्हम्दुलिल्लाह वो ठीक ठाक होते हैं। मैं अभी छोटी सी एक बच्ची है, जवान बच्ची है, नाम नहीं लूँगा कि वो हमारे उनको
प्रोग्राम में आने के लिए उन्होंने कहा जी हमारी फैमिली इजाज़त नहीं दे, इस नाम नहीं ले रहा हूँ, वो बच्ची ऐसी थी, आज वो ऐसी है। वाओ, क्या उसका वजन कम हुआ है माशाल्लाह, क्या उसमें अल्लाह ने खूबसूरती पैदा की है माशाल्लाह। और जो उसके और मसाइल थे जिस्मानी मामले वो सारे हल हुए। उसकी माँ ने कहा कि इतने सालों से हम लोग जा रहे हैं लेकिन हमें कहीं शिफा नहीं मिली, शिफा यहाँ लिखी थी, लेकिन अब जो तुझे मैं बात बताने लगा वो बड़ी तकलीफ है। बिल्कुल, मुझे तकलीफ पहुंची, पता नहीं आपको पहुंचे ना पहुंचे कोई दलील नहीं है, लेकिन बताने में अर्ज भी नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल, बताइए हाजी साहब। उस बच्ची ने बताया कि जहाँ जाते थे अल्लाह ने इन लोगों को अल्लाह ने ख़त्म कर दिया, हदायत नसीब में बोला है कि इसके अंदर पेचकस रख के उंगलियों के बीच में ऐसे करते थे तो चीखें निकलती थी। क्यों? बोला जी मैं इलाज कर रहे हैं। अब उसमें जो ना कुछ ऐसे कहते हैं अलमाना फीस, उंगलियां मोड़ मोड़ के पूरी यहाँ पर तोड़ दी, यहाँ आ गई, और उसका हशर में फ़ायदा टकेगा नहीं हुआ, कक फ़ायदा नहीं हुआ। लाखों रुपए भी लोगों से ले लिए, एक पैसे का फ़ायदा भी नहीं हुआ, और जिस्मानी अजियत तूफ़ान आज तक कोई भी आके और ये नहीं कह सकती कि वो उसको मैंने उसका नफ्स पकड़ी हो, देखो कोई मर्द भी नहीं कह सकता। उनके मेरे बीच में इतना फासला जब दोनों बैठे होते हैं, बिल्कुल 5-7 फुट फासला होता है। उनको पानी दम किया, दवाई बताई, काट की, चलो आगे, वो अल्लाह उसी वक्त शिफा देता है उसी लम्हे। माशाल्लाह, अल्लाह की अजीम तरीन करूँगा मेरे ऊपर, मेरे पास अल्फाज नहीं है माशाल्लाह कि रब शिफा देता है, वो मेरी इज्जत रखता है, मेरी इलाज रखता है। लेकिन मुझे तकलीफ इस बात की हुई, जो कल मेरे पास एक फैमिली आई, अस्तगफिरुल्लाह अल्लाह फीस, अल्लाह माफ़ फरमाए, अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, वो हफ्ते में 4-6 किलो लौंग मंगवाते थे, क्या पता नहीं लौंग बेचते होंगी, जहाँ से वो जाके इलाज करवाते थे, और लाखों रुपए अलग लिए, पूरे खानदान अलग तबाह हुए। और उनका भी उसने बोला कि लोहे के पेपों से मारते रहे उनको, औरतों को। अल्लाह, हाँ, लोहे के पेप लेके मार को हशर पे गाड़ा, कई साल तक वहां गए, फायदा टकेगा नहीं हुआ। मैं कहता हूँ कि मत जाएं ऐसी जगह पे जहाँ तुम जिस्मानी अजियत के लेके बैठे हो, तो आपको मारा पीटा जाता है, आपकी उंगलियां मोड़ मोड़ के पीछे लगाई जाती हैं, तोड़ा जाता है, तो खुदा का खौफ करो, क्यों तकलीफ उठाते हो, उससे तुम्हें कोई फायदा नहीं। बिल्कुल, तो ये चीज़ें अब आएंगे हमारे प्रोग्राम में, आगे आएंगे। उस खातून ने आ जाना था, लेकिन उसको मैंने मना किया, उसकी पोजीशन आने जैसी नहीं है, तो महीना सवा महीने के बाद इंशाअल्लाह वो आ जाएगी इंशाअल्लाह। तो अभी तो जो भी मामला उसका माशाल्लाह खैर खरीद से सब कुछ ठीक कर दे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। खुशी उनके यहाँ। तो वो आएगी, आके बताएगी कि क्या कुछ नहीं हुआ। अल्लाह रहम। आपको याद है हमारे पास एक फैमिली आई थी, जिसने बोला कि 90,000 दिए, पूरा खानदान तबाह हुआ। उसके बोला वो तो 90,000 तो बर्बाद करने के थे ना, अब तो 5 लाख ठीक करने के हैं। जी, मैं ये बातें क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि देखिए आप पैसा भी देते हैं, अपनी जान भी अजीज में डालते हैं, तकलीफें भी उठाते हैं, परेशानी भी उठाते हैं, वो अल्लाह के नेक मदद तुम्हें क्या मिलता है। मत जाओ इसी जगह पे, हमारे पास आते हैं, अल्लाह शिफा देता है, दम करने कोई पैसा नहीं है, दवाई के अलावा कहीं पैसा नहीं है, बिल्कुल देखने की फीस नहीं है। हमारा क्या नाम है, जो भी आते हैं जाते हैं, उनको क्या नाम है लेके आते हैं सामान, दम किया पढ़ के दे दी, उनको वापस से दिए, कोई खर्चा भी नहीं है। लेकिन ये देखें तो उनको शफा मिल रही है, ठीक हो रहे हैं, लेकिन इसका कोई तरीका समझ में नहीं आ रहा है कि उंगलियों के पीछे पेचकस रखा, पेंसिल रखी, पकड़े दबाया, उंगलियां तोड़ी, पीछे मोड़ा, डंडे मारे, वो क्या नाम है मुक्के मारे। ये बात समझ से बाहर है सच में। नहीं गलत है ये सारा, यही गलत है ये। समझ से बाकी बात तो अलग हो गई ना, है ही गलत है ये। लेकिन हैरत की बात है, लोग जाते हैं वहां पर, लेकिन लोग जिनके ऊपर ये तशद्दुद हो रहा है हाजी साहब, उनको ये बात क्यों समझ नहीं आ रही। एक दफा जाके अगर आपने देख लिया कि ऐसा ऐसा यहाँ पर कोई काम होता है, तो आप वहां पर एक तो पहले ही उनको बोले स्टॉप कि भाई कि आप जो है इस तरह की कोई चीज आप नहीं कर सकते, कि अलाउ नहीं, ये कौन सा इलाज है। लेकिन फिर भी लोग जो है बार बार वहां जाते हैं, वहां पर पैसे भी देते हैं, अजियत भी उठाते हैं। अल्लाह रहम। बहुत, इसीलिए हम आपको कहते हैं, आपको सही जगह बताते हैं कि आप हाजी साहब के पास जाएं। जैसे हाजी साहब ने जिक्र किया कि इनके पास जो भी पेशेंट आता है, इतना वक्फा फासला होता है जितना मेरा और हाजी साहब का है, और हाथ तक हाजी साहब नहीं लगाते। ये बात हाजी साहब ने जब हमने 1 साल पहले शो स्टार्ट किया था जब बताई थी, और मुझे इस बात पे पूरा यकीन है, क्योंकि जहाँ पे जितने भी आती हैं क्लिनिक इनकी मतलब पेशेंट्स आती हैं या आते हैं लड़के, वो भी यही बताते हैं कि हाजी साहब सिर्फ पानी से दम करते हैं, और उसी से अल्लाह पाक इतनी शिफा दे देते हैं उनको कि उनकी तबीयत जो है वो पहले नासाज होती है, लेकिन उसके दम के बाद
ان کے اوپر جو دعا کی جاتی ہے اس کے بعد وہ بالکل ٹھیک ہو جاتے ہیں ماشاءاللہ. تو آپ لوگ بھی جو ایسے 2 نمبر لوگ ہوتے ہیں ان کے پاس جانے سے اجتناب کریں جو کہ آپ کو تشدد بھی کرتے ہیں, آپ کی زندگی میں برائی لے کے آتے ہیں. آپ اچھے لوگوں کے پاس جائیں حاجی صاحب جیسے, تاکہ آپ کی زندگی میں جو ہے وہ رونق کے واپس سے آ جائیں. حاجی صاحب مہروں کا بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, ہمارے یہاں کی سڑکیں جو ہیں وہ اتنی اچھا جی, اسی بات کے ساتھ ایک کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم, ٹی وی کا والیوم بند کر دیجئے. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام میرے بھائی, ٹی وی کا والیوم بند میں کر دیجئے. محمد علی سیٹی سے بول رہا ہوں, علی قدر نام ہے میرا. میرے گھٹنے درد کرتے ہیں. آپ کے گھٹنے درد کرتے ہیں, آپ کراچی سے بات کر رہے ہیں؟ جی کراچی سے. ٹھیک ہے, آپ ہمارا پروگرام دیکھیں. تھینک یو سو مچ فار کالنگ. اللہ حافظ. میرے سارے کالرز جو بھی محبت سے کال کرتے ہیں ان سے ایک ریکویسٹ ہے میری کہ پلیز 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 آپ لوگ جو ہے وہ ٹی وی کا والیوم بند کر کے کال کیا کریں تاکہ ہماری اور آپ کی گفتگو آرام سے ہو سکے. حاجی صاحب ان کے گھٹنوں میں بہت درد ہوتا ہے. دیکھیں پروگرام کے اینڈ میں ہم اسپیشل کاٹ کرتے ہیں. جتنے بھی مریض ہمیں دیکھ رہے ہیں, سن رہے ہیں, جہاں اس کو تکلیفیں وہاں رکھیں اور دعا کریں, خود دعا کریں اللہ مجھے مکمل شفا دے, اللہ مجھے مکمل شفا دے. زہر ہے, زبر نہیں ہے, شفا. ٹھیک ہے, آپ اسی وقت آپ کو شفا ملنا شروع ہوتی ہے. آپ میرے پاس آئیں, آ کے اپنا علاج کروائیں. ہمارے پاس جڑی بوٹیاں موجود ہیں, تیل کریم موجود ہے, تمام چیزیں موجود ہیں. ایک طویل وقت ہو چکا ہے, 40 سال سے ریسرچ میں لگے ہوئے ہیں. آئے دن نئی نئی دوائیں بنتی رہتی ہیں, نئی نئی دوائیں بنتی رہتی ہیں. تو الحمدللہ ثم الحمدللہ سارا کچھ ٹھیک ہوتا چلا جا رہا ہے اور ہم کوشش کرتے ہیں. تو کوئی بھی مریض جب ہم دیکھیں, آپ ہم دونوں ایک بات کہتے ہیں, میں کہیں اور پروگرام پاتا ہوں ہم یہ بات کہتے ہیں, درد والا درد کی حالت میں آئے, بخار والا بخار کی حالت میں آئے. بالکل انشاءاللہ ثم انشاءاللہ میرا اللہ پہ ایمان ہے کہ حسن مسکراتا ہو جائے گا میرا. انشاءاللہ ثم انشاءاللہ. حاجی صاحب مہروں کی میں بات آپ سے پوچھ رہی تھی کہ جو ہمارے سڑکوں کا حال ہے, جو لوگ بائک چلاتے ہیں ہمارے بھائی, ان کی کمر میں جو ہے اتنے زیادہ مسائل ہو جاتے ہیں. کسی کو L4 L5 کا مسئلہ ہو جاتا ہے, کسی کی مہروں کے نیچے نس دب جاتی ہے, اور بھی بیشتر بہت سے مسائل ہوتے ہیں. تو مہروں کا مسئلہ جو ہے اس پر آپ کیا کہیں گے؟ کہکشاں شہزادی کہ مہرے جو ہے نا قابل علاج ہیں. ٹھیک ہے, یہ قابل علاج مرض ہے. ہمارے پاس ستین دنیا آ چکی ہے, ہزاروں لوگوں کو شفا ملی ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ. اپنی زندگی میں آیا, ٹھیک ٹھاک اپنی زندگی گزار رہے ہیں. اور یہاں تک کہ جن کے آج سے مہروں کا علاج آج نہیں 95 سے چل رہا ہے. بالکل 90 اور 95 سے چل رہا ہے. اور الحمدللہ دنیا کو شفا مل رہی ہے. میں کوشش کر رہا ہوں, اللہ کا بہت بڑا کرم ہے. جو شخص بیٹھ نہیں سکتا پھر وہ کام بھی کر رہا ہوتا ہے, جو بیٹھ نہیں سکتا وہ چل پھر رہا ہوتا ہے, باہر دوڑ رہا ہوتا ہے. وہی شخص جو ہے موٹر سائیکل کار بھی چلا رہا ہوتا ہے. یہ آپ کی بات 100% صحیح ہے کہ ہمارے پاس جو بیماریوں سے زیادہ تکلیف ہماری سڑکیں ہیں. بے شک, کیونکہ اگر کوئی بیمار نہیں بھی ہے وہ اسے کھڈوں میں جمپ لگ لگ کے وہ بندہ بیکار ہو جاتا ہے. تو کہنے کا مقصد ہے کہ اگر اللہ کرے کہ ہمارے حکمرانوں کو اللہ تعالیٰ یہ عقل سمجھ دے کہ سڑکیں تو ٹھیک کر لیں. بے شک, اگر سڑک ٹھیک ہوتی ہے پھر کھدائی شروع ہوتی ہے. ہمارے پاس یار دروازے میں 4 مہینے سے گیس نہیں تھی, ایک دن بھی نہیں آئی. جی آپ نے بتایا تھا. ٹھیک ہے نا, آپ دوسرے کا گیس جو ہے نا پورے کرنے میں 2 مہینے وہاں بھی نہیں تھی. آپ اس کے بعد ایک جمعرات کو آئی, پھر اگلی جمعرات کو پھر مزار پہ جانے والی بات ہوگی. ایک جمعرات جاتے ہیں مزار پہ, جی نو چندی جمعرات اور فلانی جمعرات, تو گیس بھی جمعرات کو آتی تھی. اچھا, تو یعنی کہ جمعرات کے دن گیس آتی ہے اور وہ لوگ کھانا پکا لیتے, لیکن وہ 2 مہینے بالکل جمعرات بھی نہیں آئی. اچھا جی. اور پھر مزے کی بات ہے کسی مجھے بتایا کہ اس پہ شاید فائن بھی لگ کے آیا کہ وہ آپ گیس استعمال نہیں کر رہے ہیں, کمپلین کریں گیس نہیں ہے, لیکن وہ بتا رہا تھا کہ بچہ کہ وہ بل پہ آپ گیس کیوں نہیں استعمال کر رہے ہیں. اوکے, گیس دے نہیں رہے اور آپ کے اوپر ہی بل پھاڑ رہے ہیں کہ آپ استعمال نہیں. کسی بچے نے بتایا, بولا کہ ہم تو اس پریشانی میں پھنسے ہوئے ہیں. بس اللہ پاک ان سے یہی دعا کر سکتے ہیں کہ ان لوگوں کو ہدایت دے کہ ہماری اللہ ہم سب کو نہیں دے جی, ہمیں پہلے دے ان کو بعد میں دے. بے شک, ہمیں پہلے اللہ ہدایت دے, اللہ ہمیں ایمان دے, اللہ کل سمجھ دے, اللہ ہم سے اچھے کام کروا رہے جو اس ملک قوم کے لیے اور انسانیت کے لیے ہوں. آمین. کسی کسی ذات پاک مذہب کا رشتہ نہیں, انسانیت کا رشتہ ہے. بے شک, پوری دنیا کے لیے اللہ ہم سے اچھے کام کروا لے اور ہمیشہ کرواتا رہے. آپ کی میری نسلیں جو آئیں ان سے بھی اچھے کام کروائے اللہ تعالیٰ. بے شک. تو میں روزانہ پتہ کیا دعا مانگتا ہوں, آپ مانگیں گی؟ آپ بتائیے, میں بالکل مانگوں گی. دعا مانگو اللہ تمام امت مسلمان کو دنیا قبر آخرت کے جنت نصیب فرمائے, اللہ ان سب کو ہدایت. آمین ثم آمین. آمین. یہ میں روزانہ سینکڑوں مرتبہ دعا مانگتا ہوں. ماشاءاللہ. کیوں کہ اللہ میری دعا قبول کر لیتا, ہم سب کو ہدایت مل جائے, پہلے مجھے پھر آپ کو پھر دنیا کو, اور ہم نیک ہو جائیں اور ایک ہو جائیں اور دنیا میں اچھے کام کر گزریں. اس لیے میں دعا مانگتا ہوں اللہ تمام امت مسلمان کو دنیا قبر آخرت کے جنت نصیب فرما, دنیا قبر آخرت عذاب سے محفوظ کر, اور کائنات کا جو بھی انسان ہے جس مذہب سے بھی اس کی روزی کو شادہ کر, اس کی مشکلیں ختم کر, صحت کا عمل دے. آمین ثم آمین. اور زندگی خوشحالی رکھ تمام دنیا کے ہر مخلوق کے لیے. بالکل, یہ میری دعا روزانہ ہوتی ہے, بار بار ہوتی ہے, بار بار ہوتی ہے. کیوں؟ پتہ کیوں؟
मासूम आदमी। जी जी बिल्कुल, आप मासूम आदमी है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और आज साहब मोरों की भी जिक्र हो गया, थायराइड का जिक्र हो गया, विंटर्स में जो है वो खारिश का हमने कल डिस्कस कर लिया था। मैं चाहती हूँ जो शुगर पेशेंट्स हैं उनको बार बार भूख लगती है, क्योंकि शुगर की वजह से लगती है या ये उनका ही मेटाबॉलिज्म फास्ट हो जाता है? नहीं देखिए, शुगर के मरीज को या आम मरीज को भूख तो लगती है, शुगर होना जरूरी नहीं है। ठीक है। जहाँ तक मेरी रिसर्च है 40 साल की, तो इसमें जिनको शुगर नहीं उनको भी तो भूख लगती है जी, लेकिन वो बार बार जो शुगर पेशेंट कहते हैं कि हमें बार बार थोड़ी थोड़ी देर बाद कुछ ना कुछ खाने का दिल चाहता है। सही है, लेकिन शुगर के मरीज एक बात सीख लें, जितना कम खाएंगे इतना फायदे में रहेंगे। जितना कम खाएंगे, मैदा इंसुलिन इतने बनाएगा तो हमें इंसुलिन की जरूरत नहीं पड़ेगी, ये मैदा वो आप इंसुलिन पूरी कर देगा। ठीक है। आप इतना खाएंगे, वो बार बार खाएंगे। शुगर का मरीज बार बार खाना खाता उसकी शुगर कंट्रोल नहीं होगी। ओके। उर्दू आती है ना आपको? जी जी जी। मुझे नहीं आती, मैं सीख रहा हूँ मैं। जी जी बिल्कुल बिल्कुल। जो शुगर के मरीज बार बार खाना खाते हैं उनकी शुगर कंट्रोल नहीं होती, उनकी बढ़ी रहती है, क्योंकि आपका मैदा उसे कबूल करने को तैयार नहीं है। इंसुलिन बराए नाम होती है, वो खाना बेहिसाब होता है। आप एक चीज़ आजमा के देखें कि शुगर का मरीज सुबह शाम खाना खाएं, दरमियाना खाना खाएं, कभी बेकरी का कोई आइटम ना खाएं डबल रोटी के अलावा, पापे कभी ना खाएं, बिस्किट कभी ना खाएं। ठीक है। दोपहर का खाना कुछ अगर लेना भी तो हल्का फुल्का कोई हल्की चीज़ ले लें। आप 1 महीने करके देखें, टंडा लौकी तोरी करेले पे आ जाएं, आपकी इंसुलिन छूट जाएगी, माशाल्लाह, शुगर की दवाई छूट जाएगी, आप अपने आप को फिट महसूस करेंगे, भागें दौड़ेंगे, काम करेंगे। तो इसी वजह क्या निकली कि आप जो बार बार खाना खाते हैं और आपके मैदे पे बोझ बढ़ता रहता है, बढ़ता रहता है, बढ़ता रहता है। उसका अंजाम ये होता है कि शुगर कंट्रोल होने का नाम नहीं लेती। 3 साल की बच्ची की शुगर 500 थी, मेरे पास इलाज के लिए आई, अब 5 साल की बच्ची की शुगर 700 है। ठीक है। ये कि किसी रहने वाले महमूदाबाद के किसी इलाके रहने वाले, तो माशाल्लाह वो अपनी ज़िंदगी में बच्ची आगे ठीक ठाक हो गई, माशाल्लाह, अच्छा लगा। लेकिन वही वाली बात है कि हमारे पास मीडिया पे आने के लिए लोग तैयार नहीं होते। हालांकि वो बच्ची अगर उसकी हालत पहले देखती है, आप देखो तो ये ज़मीन आसमान का फ़र्क है। माशाल्लाह। मेरा कोई दावा नहीं है, मेरी कोशिश है क्या शाह, लेकिन अल्लाह पे मेरा ईमान अटल है, बिल्कुल अटल फैसला कि रब ने शफा देनी, सुभान अल्लाह, रब ने रोज़ी देनी, रब ने बका करनी, रब ने सलामती देनी, ये अल्लाह का हुक्म है और मैं कोशिश कर रहा हूँ। बेशक। मेरा मानना ये कि क्या शाह मेरे तुम्हारे पास जितनी ज़िंदगी उसको अच्छाई में गुजार लो, सुभान अल्लाह, मेरे पास जितनी ज़िंदगी वो अल्लाह के प्यार, अल्लाह की चाहत में गुजार लो, इंसानियत के प्यार में गुजारो कि अल्लाह ने आपकी मेरी नमाजें रोज़े तो नहीं पूछने, ये ज़रूर पूछने कि आपने मेरी मखलूक के लिए क्या किया। सुभान अल्लाह, बिल्कुल ठीक है। क्यों ना पहले उसको देखें कि अल्लाह कहता है मैं तो अपने हकूक छोड़ दूंगा, लेकिन हकूकों के बाद नहीं छोड़ूंगा जो मेरी मखलूक है। अल्लाह कहता है कि मेरा महबूब कौन है, क्या आप जानती हैं? जिसने मेरी मखलूक से प्यार किया। सुभान अल्लाह, क्या शान है मेरे रब की, वो मेरा प्यारा रब, प्यारा रब, प्यारा रब, प्यारा रब, मेरा अल्लाह, रसूल, कुरान, मेरे 3 असासे हैं, अल्लाह, रसूल और कुरान, फिर मेरे वालिद साहब, मेरे वालिदैन। आज जो भी हूँ मेरा रब गवाह है कि अल्लाह उसके रसूल के बाद अपने बाप की दुआओं से। माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत बात। हाजी साहब, जो लोग भी आपसे रब्ता करना चाहते हैं, जो लोग आपके पास आते हैं, अभी भी पानी की बोतलें भरी हुई ला रहे हैं या नहीं ला रहे? हाँ, भरी हुई ला रहे हैं कि कभी कभी वो कुछ लोग आते हैं कि माशाल्लाह अगर 6 बोतलें मिलाएंगे तो खाली आएंगी। अच्छा। हाँ, अभी वो उनको मैं इसीलिए मैंने पूछता, मुझे उर्दू आती है? जी जी जी, आपको बहुत अच्छी उर्दू आती है जी। ठीक है ना। तो आने वाले के लिए एक पूरा ख़ानदान 6, 8, 10 लोग आते हैं, 2-2 बोतलें लेकर आते हैं, वो ना लाएं, पूरी फैमिली के लिए 2 काफ़ी हैं। ठीक है। उनसे उनके सब के मामले हल हो जाते हैं। बिल्कुल। एडीएम नेचुरल्स के बारे में भी हाजी साहब मैं जानना चाहती हूँ। देखिए, एडीएम नेचुरल क्या कि शाह सब दोस्तों की मुश्तरका कोशिश है, आप भी शामिल हैं, सब लोग हैं। हमने कहा जी देखें, हर वक्त तो आप नहीं मिलेंगे, 24 घंटे कोई ऐसा प्लेटफॉर्म बनाएं जहाँ 24 घंटे हर कोई आपसे फ़ायदा उठा सके। बिल्कुल। आप सबकी दुआएं से आप शामिल हैं, आप लोग सबकी कोशिश शामिल हैं। एडीएम नेचुरल्स हर मैंने चैनल बनाया, यूट्यूब चैनल बनाया, उसमें मुख्तलिफ़ किस्म की वीडियो डालते रहते हैं। कोई मेरे ख्याल से 200 करीब हो चुकी हैं अभी, माशाल्लाह अच्छे खासे लोग देख रहे होते हैं उसे। उसमें जो काट के स्पेशल हमारा प्रोग्राम होता है, हर वीडियो होता है, मेरी वीडियो 5-7 मिनट ज़्यादा की नहीं होती, कभी कोई 1-8 मिनट आगे बढ़ गई तो अलग बात है। उसमें मुख्तलिफ़ बीमारियों के मुख्तलिफ़ मामला दिए होते हैं, उसमें घरेलू नुस्खे से भी इलाज बताया होता है, हमारे पास जो होता है उसका भी इलाज बताया होता है, और कुरान पाक के ज़रिए उससे भी इलाज बताया होता है, ताकि हर शख्स अपना इलाज खुद कर सके।
आसानी से कर सके। अब आते हैं हमारे पास, रोते चीखते आते हैं, हंसते मुस्कुराते जाते हैं। मेरे आपका बहुत बड़ा करम है। एक बंदा ना चीज़ की कोई औकात ही नहीं है, टके की हैसियत नहीं है, लेकिन अल्लाह लाज रखता है। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। और आप लोग पेन किलर खा के प्लीज ना जाएं। और राजीव साहब एक दफा अपना एड्रेस तो बता दें। जी बादराबाद में, कराची में बैठता हूँ। बादराबाद 4 मीनार चुरंगी के साथ ही सलानी वाले, हम दोनों एक ही गली में। चलाने से 50 कदम आगे जाओगे, उसी गली में दाएं हाथ में बोर्ड लगा हुआ है अलहाज अखुनजादा दीन मोहम्मद, वहीं ऊपर आ जाएं। सुबह 11 बजे से लेकर रात 8 बजे का टाइम रोजाना का होता है। एतवार के दिन सुबह 10 से दोपहर 2 का टाइम होता है। 8 बजे तक हमारे पास अगर 200 मरीज भी है ना, हम उसको देख के जाएंगे। अगर 8 बजे मरीज खत्म हो गए, हम फौरन ताला लगा देते हैं। ठीक है। उसी वजह के हम जो आगे बोलते हैं हम रास्ते में भी आ रहे हैं, तो मालूम हुआ कि वो आने में 2 घंटे बाकी होते हैं, बोला हम पौने से टर्न कर रहे हैं। अल्लाह। हाँ, तो जो गलबेनी थी हम इंतजार कर लेते हैं, 10-15 मिनट बंद कर देते हैं। जब वो 2 घंटे बाद आते हैं, हम तो दरवाजा बंद है, मैंने कहा कल आना। बिल्कुल। उसकी वजह के एहसास होना चाहिए। ठीक है, तो ये एडीएम नेचुरल का अपना एड्रेस मैंने बताया। देखें क्या किशन, दुआ करो मैं और आप जो कोशिश कर रही हैं मेरे साथ, और जितनी मेरी टीम कोशिश कर रही है, चैनल कोशिश कर रहा है, जो भी कोशिश कर रहा है, अल्लाह ताला इसका बेहतरीन अजर दे आप लोगों को, दो मुझे, हम सबको दे, और दुनिया जहान की बका सलामती सब हो जाए। अल्लाह राजी हो रहा है, हमेशा राजी रहे। और यही बातें काम की होती हैं। आप कोशिश करती हैं, मैं कोशिश करता हूँ, कलाम इलाही से जो मामलात भी हैं सब ठीक होते हैं। ठीक होने के बाद अल्लाह फैसला वो दुआओं में आपको भी याद रखते हैं, मुझे भी याद रखते हैं, बाकी लोगों को भी याद रखते हैं। मामलात ज़िंदगी इस तरह के होते हैं जिस तरीके से कोई भी मामला, कोई भी मसला होता है वो हल हो जाता है। देखें, मैं हमेशा आपसे एक सवाल करता हूँ। बिल्कुल हाजी साहब, आप जो भी गुफ्तगू करते हैं ना, उसमें इतनी ज़्यादा अच्छी अच्छी बातें हमें सीखने को मिलती हैं कि हमारी तो ज़िंदगी बन गई। मतलब आपकी यहाँ पर आमद जो है, उससे हमें इतना सब कुछ सीखने को मिलता है। सबसे पहले तो उर्दू सीखने को मिलती है मुझ जैसे लोगों को, और उसी के साथ साथ खूबसूरत बात के साथ साथ यहाँ पर शामिल करते हैं प्रोग्राम में। हाजी साहब, दुआए कार्ड का वक्त हो गया है। जितने लोग हमें देख रहे हैं, सुन रहे हैं, पूरी दुनिया में जो भी हमें देख रहे हैं, सुन रहे हैं, तो जिसको जहाँ तकलीफ है वहाँ हाथ रखे और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह उसे शिफा मिली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह साहब की तकलीफें बीमारी हैं, जिन जादू मुश्किल परेशानी ख़त्म हो, शिफा मिले, मुकम्मल शिफा मिले। पाकिस्तान और इस्लाम सारी कायनात में गालिब हो जाए। सारी कायनात, हर इंसान और मुल्क इस्लाम पाकिस्तान ताबे, पाकिस्तान की दारी बातें और अंदरूनी बरीन दुश्मन ख़त्म हो जाएँ, जादू करने कराने वाले ख़त्म हो जाएँ, पाकिस्तान में शर फसाद फैलाने वाले ख़त्म हो जाएँ। आमीन सुम्मा आमीन या रहमतुल आलमीन। पाकिस्तान में अच्छी क़यादत आए और नए लोगों जिस मुल्क कौम के मोहसिन हो बेशक, और हमेशा के लिए हो। अल्लाह राजी में शराजी। आमीन। छोड़ के दोबारा पकड़ो। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सब तकलीफें मारी हैं, जिन जादू खत्म, जिसको जहाँ तकलीफ रखो उठा लो। सब तकलीफ मारी, जिन जादू खत्म, शिफा मिले, मुकम्मल शिफा मिले। आमीन सुन आमीन या रहमतुल आलमीन। छोड़ दोबारा पकड़ो। जज़ाकल्लाह। ये हमारे प्रोग्राम का आखिरी हिस्सा था क्या क्वेश्चन। इसमें यही प्रोग्राम हमारा एडीएम नेचर यूट्यूब पे मौजूद है, हर वीडियो में मौजूद है। आपको रात को 2 बजे 1 बजे एक दफ़ा करें, 100 दफ़ा करें, पूरा ख़ानदान इकट्ठा हो जाए, ऐसा लगा के जहाँ जहाँ तकलीफ है, गले में, टांगों में, मैदे में, कंधों में, सर में, जहाँ भी तकलीफ है, आंखों में तकलीफ है, ये इसको बार बार लगाएं, आपको फ़ायदा होता रहेगा। फ़ौरन फ़ायदा होगा। मुझे अच्छा लगता है जब मेरे पास लोग आते हैं ना कि हाजी साहब वो आपकी क्या नाम एडीएम नेचर से यूट्यूब जो उसमें वीडियो निकाली, उससे कार्ड का प्रोग्राम किया, तो मेरा तो खत्म हो गया, इसी आगे में जाके दवाई भी ले लूँ। बिल्कुल माशाल्लाह। तो ये एडीएम नेचुरल का बनाने का मकसद ही यही है ना हाजी साहब? बिल्कुल यही मकसद है, ताकि रात को अगर हमें कोई तकलीफ है, हमारे सर में अचानक से दर्द हो गया, 24 आवर्स बिल्कुल आप वो वीडियो ऑन करें, अपने आगे लगाएं, और आप उसमें दुआएं कार्ड भी होती है, हर वीडियो में जो है वो दुआएं कार्ड मौजूद होती है। तो फिर आप जो है वो उससे मुस्तफीद हो जाए। इससे अच्छी और क्या बात होगी। हाजी साहब, क्या पैगाम देना चाहेंगे नाज़रीन? क्या क्वेश्चन बड़ा प्यारा पैगाम है। पहले आपको है जी, फिर सबको है, मुझे भी है। जहां तुम्हारे बस में अच्छाई है वो कर गुजरो। बेशक। जहां मुल्क की बका के लिए, सलामती के लिए आपको मौका मिले वो कर गुजरो। हमेशा के लिए इसको याद रखो कि आपने इंसानी बका सलामती के लिए जो कर सकते हो वो कर गुजरो। बहुत खूबसूरत। पाकिस्तान और इस्लाम के लिए जो कुछ कर सकते हो वो कर गुजरो। आप ज़ात पाक मज़हब को ना देखो, सिर्फ इंसानी देखो और अल्लाह को देखो, सब कुछ कर गुजरो। माशाल्लाह हाजी साहब, कितना खूबसूरत आपने पैगाम दिया है कि मुल्क से तो हम सबको मोहब्बत है, लेकिन आपकी जो बातें होती है प्रैक्टिकल होनी चाहिए। जी बिल्कुल। और इसी बात के साथ हाजी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे प्रोग्राम में आए। एक बार फिर आपसे मुलाकात करके बहुत अच्छा लगा। क्या किशन अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा करम है। लोगों की इतनी डिमांड है, आप लोगों के पास जो लोग
فون کرتے ہیں لوگ، آپ سے ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ حاجی صاحب بلا لو، ہمیں اس سے فائدہ ہوتا ہے اور ہمارے شفا ملتی ہے، ہمارے مسئلے حل ہوتے ہیں. بے شک. تو یہ آپ کو بھی دعا ہے، مجھے بھی اور چینل کو بھی دعا ہے. بے شک. ہر فرد کی دعا ہوتی ہے. بالکل. تو یہ دعائیں لینا ہی بڑا کام ہے. ماشاءاللہ، بہت ہی حسین بات. اور حاجی صاحب ہمارے لیے ہمیشہ دعا کیا کریں کہ اللہ پاک ہم انشاءاللہ. سب کو کامیابی عطا کرے. آمین آمین. اسی خوبصورت کے بات کے ساتھ ناظرین ایک دفعہ پھر حاجی صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی، اور پروگرام کا وقت اختتام پذیر ہو گیا، پتہ ہی نہیں چلا. اپنی ہوسٹ، اپنی دوست، اپنی پیاری سی سہیلی کہکشاں فیصل کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ کل آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی. ہمیشہ کے لیے پاکستان زندہ باد، پاکستان پائے باد، فی امان اللہ. حافظ.